الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ احباب ذی وقار، ایک مرتبہ پھر آپ سب احباب کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ سامعین محترم، آج کی ویڈیو میں ایک آپ احباب کو اپڈیٹ دینی ہے۔ میں نے سٹرس کے پودے پر چند گرافٹنگ کی تھیں، جس کے چند جو اپڈیٹ میں پہلے دے چکا ہوں، اور ایک تازہ آج سامعین محترم گرافٹنگ سکسیس ہوئی ہے، اس کا رزلٹ آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یہ سامعین محترم، میں نے اورنج کی گرافٹنگ لگائی ہوئی ہے، یہ سویٹ لیمن جسے ہم میٹھا بولتے ہیں اس کا پودا ہے۔ اور سامعین محترم، پہلے تو میں نے یہ سمجھا کہ یہ اوپر سے جو ہے وہ ڈرائی ہو چکا ہے، یہ دیکھ لیں، آپ کو ویڈیو میں بھی نظر آ رہا ہوگا، یہ اوپر سے تھوڑا سا خشک ہو گیا تھا، لیکن میں نے جب اس کا پولیتھین نیچے ریموو کیا تو سامعین محترم مجھے اس کے اوپر بالکل ایک بڈ نکلتا ہوا نظر آیا، تو میں نے سمجھا کہ یہ سامعین محترم جو گرافٹنگ ہے وہ سکسیس ہو چکی ہے، یعنی کہ کامیاب ہو چکی ہے۔ تو سامعین محترم، یہ اورنج کی گرافٹنگ ہے، اور سامعین محترم اسی پودے پر میں نے سیڈ لیس لیمن اس کی گرافٹنگ کی ہوئی ہے، اور نیچے جو گریپ فروٹ ہوتے ہیں بڑے والے فروٹ، اورنج کی ایک قسم ہوتی ہے گریپ فروٹس ہم بولتے ہیں اس کو، تو اس پر تو سامعین محترم یہ دیکھیں فروٹ بھی آیا ہوا ہے، اور یہ گرافٹنگ تقریباً 1.5 سال ہو چکا ہے اس کو کیے ہوئے۔ اور اس مرتبہ یہ میں نے چند اور گرافٹنگ کی تھی، یہ سیڈ لیس لیمن جو ہوتا ہے اس کی میں نے گرافٹنگ کی ہوئی ہے، اور یہ سامعین محترم میں نے اورنج کی گرافٹ کی ہے۔ یہاں پر میں نے فروٹر کی چپ بڈنگ لگائی ہوئی تھی، جو کہ بڈ نکلے تھے، لیکن سامعین محترم ہوا کی وجہ سے جو ہے وہ بڈ ٹوٹ گئے ہیں، لیکن یہ جو گرافٹنگ ہے وہ بالکل ابھی تر و تازہ ہے، مجھے امید ہے کہ یہ دوبارہ جو ہیں اس سے نئے بڈ نکل آئیں گے۔ تو سامعین محترم، اس پر اب 3 سے 4 ورائٹی کی میں نے گرافٹنگ کر دی ہے، اگر مزید مجھے کوئی اور ورائٹی کی سائن ملی تو میں انشاءاللہ اس پر اور گرافٹنگ کروں گا، اور آپ دوستوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کروں گا۔ امید کرتا ہوں آج کی آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ کریم ہم سب کا حافظ و ناصر ہو، شکریہ۔